हेलो हेलो हेलो। जी भाई हेलो मेरे बताइए यार, किधर आ जाओ जाने का है, मेरे यार बताइए आप स्टेडियम। बताइए। ठीक है टीम अप नहीं है, सीधे अच्छा आ मारना है। रहा ठीक है टीम भाई, आ अप रहा हम नहीं आ रहा करते आ रहा, भाई। अरे आ रहा, मैं स्टेडियम आ रहा भाई, मैं स्टेडियम आ रहा। دادی را سره دي شیر علي د سر د پاسم دی د دوه کسان نه روان دي. کم دي نشته ما ولي د دغه دی د سر د پاسم را روان دي، ته دغه شه ټیک شه دغه دی بالکل د سر خوا کې را ګوژاله. هلا شیر علي دغه دی ولاړ دی، دغه ګوټ کې ولاړ دی. صحیح دی هغه دی، ما ته معمولي وښکارې ده. دادی دادی تخت تصور کا صبر وکسته ته کم ځای بره یا کیمپ نہیں کرو، آ جاؤ سامنے آ جاؤ، کیمپنگ نہیں کرو، صبر کرو ایک. چلو دے مطلب ختم ہوا مچا بول اور بسرا خوشی. زدنه که چې ته غیرت ټوپه کې راغې سیدا تیر عالم ور جو ور شره والے دی بی بی گروز. بول بول کاه ڈر کیوں رہا ہے؟ آجا آجا کیوں تم ڈر رہے ہو؟ کیمپنگ کیوں کر رہے ہو؟ آ جاؤ نا سامنے. ارے آ نا، ماروں گا تو تم کو میں ماروں گا. بیٹھا بیٹھا میں تم کو چھوڑوں گا نہیں، میں تو تم کو ماروں گا لازمی. آجا بھائی تو آجا، چلو ٹیم اپ کرتے ہیں. نیچے آؤ نیچے آؤ، ٹیم اپ کرتے ہیں. نیچے آؤ نیچے آؤ نیچے آؤ. اگر تم نیچے آ رہے ہو نا تو پھر میں نہیں ماروں گا. اگر صحیح ہے میں اوپر آتے ہوں. کدھر ہے آپ؟ کدھر ہے وہ ٹیم اپ کرتے؟ ادھر آؤ. دھوکہ دے رہے، نہیں جاؤ نہیں جاؤ شیرا، ریڈی ہو جاؤ. وہ تم کو مار دے. نہیں مارو نا، نہیں مارو نا. مادر چوت مادر چوت نکل بیرین لوڑا نکل. شیرا میں نے تم کو کہا رہا کہ وہ تو دوسرا ٹیم آگے دوسرا اندر اندر سے اندر سے. میں تم کو ریوارڈ دے رہا ہوں، تم خوش رہے، تم رو خوش رہے، تمہارا کام میں نے کر دیا. ٹیم اپ کرنا نہیں آتا ہے؟ ادھر ادھر ٹیم اپ کرے گا. چکل نکل پریت جی دیرا سے، اس کو اندر آنے دو. چھوڑو وہ اس طرف سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تم آرام سے ہل کرو، تو بیٹھا ابھی بس صرف گیم انجوائے کر، ٹھیک ہے؟ ابھی ہم کو دیکھو ہم کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ. یہ بھی تمہارا بھائی ہے یار علی امانا نا، تو بس بھرا ہو ساتھ لے نہیں ہے جانا یار. تے بول ور دے انشاءاللہ گیم ان خلی مڑا. تو دیکھ بیٹھا ان کا بھی حال دیکھ، تمہارا جیسا ہو گیا انشاءاللہ. دیکھو نکل چل نکل نکل بیوڑے.